السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آئیے حضرات، حافظ قرآن کے اوپر میں ایک شعر پیش کرتا ہوں، بطور خاص ملاحظہ فرمائیں. حافظ حافظ کا بے سبب نہیں اعلی مقام ہے، حافظ حافظ کا بے سبب نہیں اعلی مقام ہے، حافظ کا بے سبب نہیں اعلی مقام ہے، حافظ کا بے سبب نہیں حافظ کا بے سبب نہیں اعلی مقام ہے، حافظ کا بے سبب نہیں اعلی مقام ہے. سینے میں سینے میں سینے میں حافظوں کے خدا کا کلام ہے، سینے میں حافظوں کے خدا کا کلام ہے، سینے میں حافظوں کے خدا کا کلام ہے. پوری جنتیوں کے لیے میں شعر پیش کرتا ہوں، بطور خاص ملاحظہ فرمائیں. کہ تو وا تو وا ہے سرسبیل ہے کوثر کا جام ہے، تو وا ہے سرسبیل ہے کوثر کا جام ہے، تو وا ہے سرسبیل تو وا ہے سرسبیل ہے کوثر کا جام ہے، تو وا ہے سرسبیل کوثر کا جام ہے. محشر میں جنتی کے لیے انتظام ہے، محشر میں جنتی کے لیے انتظام ہے، سینے میں حافظوں کے خدا کا کلام ہے. اس مطلع کا آخری بند میں پیش کرتا ہوں، بطور خاص ملاحظہ فرمائیں. کہ نافذ ہوا نظام کہ نافذ ہوا نظام نبی کو پتا چلا، ہاں پتا چلا. اور نافذ ہوا نظام اور نافذ ہوا نظام نبی کو پتا چلا، اور نافذ ہوا نظام نبی کو پتا چلا. کیا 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 حلال چیز ہے، کیا کیا حرام ہے، کیا کیا حلال چیز ہے، کیا کیا حرام ہے، سینے میں حافظوں کے خدا کا کلام ہے، سینے میں حافظوں کے خدا کا کلام ہے.